नाज़रीन, बड़े बूढ़े बिल्कुल ठीक कहा करते थे कि अकेली औरत खुली तिजोरी की तरह होती है, और वही हालात आज हमें यहाँ देखने पड़े हैं। जो हादसा वाकया आपके सामने रखने जा रहा हूँ वो हाफिजाबाद से है। उसमें एक खातून अपनी माँ के इलाज के लिए जाती है अस्पताल, माँ भी गवाती है। अस्पताल के डॉक्टर जिसने उसकी माँ का इलाज करना था उसके हाथों 3 बार रेप होती है। अपनी नाजेबा वीडियोस भी बनवा बैठती है और कहानियां भी खत्म नहीं होती। उस अस्पताल का स्टाफ उसको तकरीबन पौना महीना मिलकर गैंग रेप की सजा देते हैं, और उसका कसूर सिर्फ ये होता है कि वो एक सादा लौ खातून होती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आपका मशकूर हूं कि आपने खसूसी तौर पर वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। जो वाकया आपके सामने रखने जा रहा हूं ये हाफिजाबाद की तहसील पिंडी भटिया के एक अस्पताल जिसको वाला फैमिली हॉस्पिटल के नाम से जाना जाता है, और ये वाला फैमिली हॉस्पिटल एक बदबख्त तरीन अस्पताल है। और इस अस्पताल का डॉक्टर शौकत वाला वो एक अलग ही बदबख्ती की कहानी है। जो FIR, जो डॉक्यूमेंट्स मेरे पास हैं, उनको देखने के बाद मेरा दिल करता है मैं कहूं अख थू। होता कुछ यूं है कि आमना बीबी एक बुजुर्ग खातून है, गुर्दे के आर्जे में मुब्तला होती हैं और वो डॉक्टर शौकत वाला से इलाज करवा रहे होते हैं। डॉक्टर शौकत वाला इस खातून आमिना को बताते हैं कि आपको ऑपरेशन करना पड़ेगा। ऑपरेशन के गर्ज से 4 तारीख को आमना बीबी को अस्पताल में दाखिल कर लिया जाता है। अस्पताल में अटेंडेंट के फराइज आमिना बीबी की बेटी ताहिरा और उसकी बहू माफिया अदा कर रहे होते हैं। 4 तारीख को एडमिशन के बाद 6 तारीख को ऑपरेशन हो जाता है। यहां तक सब कुछ अच्छा था। ऑपरेशन के बाद FIR के मतन के मुताबिक डॉक्टर शौकत वाला अटेंडेंट्स को बताते हैं, ताहिरा को खास तौर पर, कि परेशानी की कोई बात नहीं, योर मदर इज सेफ नाउ, आपकी मां महफूज है। सिर्फ 2 दिन बाद ऑपरेशन हो चुका होता है, लेकिन 2 दिन के अंदर अंदर मामलात ऐसे होने लगते हैं कि अस्पताल का स्टाफ आमना बीबी की बेटी ताहिरा को और माफिया को बहुत ज्यादा सर पर उठाने लगते हैं। उनको ऐसा एहसास दिलवाने लगते हैं कि हम तो आपकी तकलीफ में बराबर के शरीक हैं। इतनी अच्छी औलाद, इतना अच्छा खानदान, क्या बात है, क्या कमाल है। और इस सारे शीशे में उतारने का काम 2 लोग करते हैं। एक डॉक्टर शौकत के घर काम करने वाली उसकी निजी मुलाजिमा, जिसकी डॉक्टर शौकत की फैमिली लाहौर रहती है, उसके घर में मुलाजिमा मौजूद होती है। सुरैया नामी ये खातून जो है वो अस्पताल भी आना जाना होती है। वो अपना अलग सीधा करती है। और उसके साथ दूसरा शख्स वहीद रजा जो कि कंपाउंडर का काम करता है। FIR के मुताबिक 10 तारीख को पहली दफा इस खातून का रेप होता है, और वो रेप इस तरीके से होता है कि इस खातून को इसकी भाभी के साथ एक कोल्ड ड्रिंक ऑफर की जाती है। वो इनकार करती है, तो उसके बाद ये खातून सुरैया जो यहां पर क्लीनिंग के मामलात में उसका आना जाना होता था, वो कहती है, नहीं भैने, वो तू साडी भैन, तेरी मां साडी मां, साडा दुख साझा, इन्ने दे असी इकट्ठे कट ले हैं ते साडे नाल तू बोतल भी नहीं पिएंगी। तो जिस वक्त इस किस्म की गुफ्तगू होती है तो इस खातून ताहिरा की भाभी यानी माफिया भी कहती है पी लेते हैं। जो ही ताहिरा सुरैया और माफिया के कहने पर बोतल पीती है तो ताहिरा होश खोने लगती है। जैसे इस पर खुमार तारी होता है तो माफिया और सुरैया जो है उसको संभालते हैं। माफिया जो कि भाभी है इसकी, वो आवाज देती है कंपाउंडर को, जिसका नाम वहीद रजा है। वहीद रजा भागता हुआ आता है और ये तीनों लोग मिलकर उस बेचारी लड़की को एक कमरे में लेटा देते हैं। अब ये लड़की जब होश में आती है तो ताहिरा बताती है कि मुझे महसूस हुआ कि मेरे साथ बदफेली हो चुकी है। बेहोशी के आलम में वो चीखती है, चिल्लाती है, मदद के लिए पुकारती है, आहोजारियां करती है। इसी दौरान ये रजील इंसान जो कंपाउंडर का काम करता होता है, वहीद रजा, FIR के मतन के मुताबिक अंदर आता है और वो उसे कहता है, मुंह एक लफ्ज ना कड़ी, मैं
زیادتی دی تے تیری نازیبا ویڈیوز بنا لیا نے. زیادہ بولے گی تو ایسا ہی ایک ٹیکا پہلے تمہاری ماں کو لگاؤں گا جو بستر مرگ پر پڑی ہے. وہ مرے گی اور تیری نازیبا ویڈیوز انٹرنیٹ پر بیچوں گا, وائرل کر دوں گا. وہ بچی ڈر جاتی ہے اور اس کی بھابھی اور یہ رذیل عورت طاہرہ اس کو دلاسا دیتی ہیں کہ بی بی خیر ایسے چاہیے, پہنے خیر ایسے چاہیے, جاندی کر. کہانی یہاں بھی نہیں رکی. ویری نیکسٹ ڈے 10 تاریخ کو یہ واقعہ ہوتا ہے. 11 تاریخ کو اس بچی طاہرہ کو دوبارہ بلایا جاتا ہے. اب اس کو جب دوسری منزل پہ بلایا گیا تو اس وقت جس کمرے میں اس کو لے جایا گیا تو وہاں ڈاکٹر شوکت والا بھی موجود تھا, یعنی اس ہاسپٹل کا مالک, طبیب, سفید کوٹ میں جنسی بلا, یہ بھی اندر موجود تھا. ایف آئی آر کے مطابق اس نے بھی اس رات اس خاتون کا استحصال کیا, اس کے ساتھ وہی سلوک کیا جو شوکت نے کیا تھا. فرق صرف اتنا تھا, جب وحید نے اس کی عزت لوٹی تھی تو یہ بے ہوش تھی, لیکن جب ڈاکٹر شوکت اس کی عزت لوٹتا ہے تو یہ ہوش میں تھی. اور بعد میں پتا چلتا ہے کہ اس کمرے میں بھی سی سی ٹی وی کیمراز لگے ہوئے تھے. یعنی اس دفعہ پھر سے ویڈیو بن گئی. اگر پہلے بنی تھی, نہیں بنی تھی, اب بن گئی ہے. اور اس کے بعد خاتون کا دعویٰ یہ کہ ڈاکٹر شوکت نے ہسپتال قیام کے دوران اس بچی کا 3 دفعہ بلا کر ریپ کیا, اور ہر دفعہ دھمکی یہ تھی کہ ویڈیو کراں وائرل, لاواں تیری ماں نو ٹیکا. اب تعلیم نہیں تھی, شعور نہیں تھا, وہ بچی کسی کو بتا نہیں سکتی تھی, یا اس کو پتا تھا یا اس کی بھابھی کو پتا تھا, اور دونوں نے منہ بند رکھا, ڈرتے رہے. اب ہونے کچھ یوں لگا کہ جیسے لڑکی ڈاکٹر شوکت سے فارغ ہو کر آتی تھی تو اس کو یہ وحید کمپاؤنڈر اور اس کی لیبارٹری میں موجود افضل لیبارٹری لے جایا کرتے تھے. لیبارٹری لے جا کر اس کو کتوں والے کام بلکہ خنزیروں کے کام, کہ ایک مونس خنزیر اور ایک مذکر, دوسرا مذکر, تیسرا مذکر, یہ کام کرتے رہے. میں دست بستہ درخواست کرتا ہوں کہ ڈرنے کی بجائے کھڑے ہونا سیکھیں. کہانی یہاں بھی ختم نہیں ہوئی. 4 تاریخ سے معاملہ شروع ہوا تھا, اب آ گئی ہے 21 تاریخ. جب یہ عورت تھک جاتی ہے اور چیختی ہے, کہتی ہے اب تم لوگ کی ایسی کی تیسی, میں اپنی ماں کو لے کے جا رہی ہوں. اسے لاما کہتے ہیں. وہ زبردستی اپنی ماں کو ڈسچارج کروانے لگتی ہے تو کچھ ہی دیر میں پتا چلتا ہے کہ اس عورت کا ایک اور آپریشن کر دیا جاتا ہے. اور ڈاکٹر شوکت یہ بتاتا ہے گردہ نکل گیا ماں کا, کہ تیری ماں کا گردہ نکالنا مجبوری بن گئی تھی, نہیں تو اس نے مر جانا تھا. رائٹلی اور رانگلی وہ کڈنی ریموو ہو گیا. اب یہ دوبارہ پھنس گئے, کیونکہ پیٹ کٹی ماں کو جس کا گردہ نکلا اس کو کہاں لے کر جائے, کسی کو پھر نہیں بتایا. پھر وہی غلطی, کہانی پھر چلتی رہی. 23 تاریخ کو گردہ نکلنے کے بعد 28 تاریخ کو جب انہیں اندازہ ہوتا ہے کہ ہم نے اتنا منہ کالا کیا ہے, کہیں یہ عورت پریگننٹ نہ ہو گئی ہو, اس کو حمل نہ گزر گیا ہو, تو اس کے بعد ڈاکٹر شوکت کے حکم پر وحید اس بچی کو گولیاں کچھ دیتا ہے to stop the pregnancy. اور وہ خاتون کہتی ہے وہ دن تھا کچھ گھنٹے کے بعد میں لہو میں نہائی ہوئی تھی, اور میں کسی کو بتا نہیں سکتی تھی. میری بھابھی سارے کام میں بظاہر اس کے ساتھ نہیں تھی, لیکن مجھے بعد میں نظر آیا کہ وہ تو ان کے ساتھ ہے, کیونکہ وہ گولیاں بھی مجھے بھابھی کے ذریعے دلوائی گئی. کہانی آگے یہ چلتی ہے کہ ٹھیک گولیاں دینے کے 2 دن بعد اس بچی کی, طاہرہ بیٹی کی, طاہرہ بی بی کی ماں بھی مر جاتی ہے. اور اس کے بعد وہ ماں کا جنازہ لٹی ہوئی عزت کے ساتھ, بار بار لٹنے والی عزت کے ساتھ اٹھاتی ہے اور گھر آ جاتی ہے. گھر سوگ کا ماحول ہوتا ہے, وہ پھر کسی سے بات نہیں کرتی. اب اس کو مختلف قسم کی تکالیف گھیرنے لگی اس میڈیکیشن اور اس جنسی درندگی کی وجہ سے, جیسے وہ ایک سیکس ورکر کے طور پر استعمال ہوئی تھی. اب وہ تھک ہار کر اپنے خامند سے بات کرتی ہے, اور خامند اس کو لے کر تھانے جاتا ہے اور ایف آئی آر ہوتا ہے.
کاش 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 یہ FIR پہلے ہو گئی ہوتی، اور اس نے اپنی بہن کو بھی خامند نے اندر رکھا ہے اس FIR میں۔ میں دست بستہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ خدا کی قسم یہ عورتیں، یہ بہنیں، یہ بیٹیاں اکیلے چھوڑنے والی نہیں ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بہرحال میری دست بستہ درخواست ہے جی کہ اس ایشو کو ریز کریں، اور اس بچی کو انصاف ملنا چاہیے۔ مجھے نہیں پتا ملے گا نہیں ملے گا، لیکن ہم نے اپنی ذمہ داری ادا کی ہے۔ جو لوگ حافظ آباد کے رہائشی ہیں، اس والا فیملی کلینک پر آتے جاتے لعنت بھیجنا اپنا معمول بنا لیں، کیونکہ بہنیں بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں اور ان کے درد سانجھے ہوتے ہیں۔ ڈو شیئر دس ویڈیو، اس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں اور اس کاز کو زندہ رکھیں۔ اجازت چاہیں گے؟